نہیں. اور حضرات اگر امی قدر ماضی قریب کے واقعے کبھی سن لیجئے, حضرت علامہ شہید رحمت اللہ علیہ اپنی شہادت سے ایک مہینہ قبل حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ کی قبر کے پاس سے گزر رہے تھے, اللہ سے دعا مانگی. حضرت علامہ کی عمر جب شہید ہوئے صرف 45 برس تھی, صرف 45 برس کی عمر میں خطابت کے اس آسمانے اور علم کے اس طوفانے اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگی, اللہ تجھے کیا فرق پڑتا ہے اگر مجھ کو بھی امام مالک کے پہلو میں, مجھ کو بھی ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلو میں دفن کر دیا جائے. حضرت گرامی قدر حضرت علامہ نے دعا مانگی, آنکھوں سے آنسو گرے, جنت البقیع کی وادی کے اندر آنکھوں سے آنسوؤں کو گرا کر حضرت علامہ باہر نکلے, واپس آئے, گھر ٹھہرے. یہ فروری کی بات ہے, مارچ کا مہینہ آیا, مارچ کے مہینے میں تقریر فرما رہے تھے حضرت گرامی قدر. اسی وقت قلعہ لکشمن سنگھ میں راوی روڈ کے پر آپ کے پر جس وقت قاتلانہ حملہ ہوا, حضرات کسی کے تصور میں بھی نہیں تھا کہ ایک بندہ دھماکہ پاکستان میں ہوتا ہے اس کو اٹھا کے ریاض کے اندر شاہی طیارے کے ذریعے ریاض میں پہنچایا جاتا ہے. لیکن ریاض میں جانا ایک بہانہ تھا, دعا حضرت علامہ کی جنت البقیع میں کی ہوئی پوری ہونے کا وقت آ چکا تھا. حضرات گرامی قدر اللہ نے کیا کیا, ایک رات بھی اور ایک پورا دن بھی حضرت علامہ ملٹری ہسپتال ریاض میں زندہ نہیں رہے, ایک دن بھی پورا آپ نے زندگی کا نہیں گزارا. وہی علامہ جو میو ہسپتال کے بستر پر 7 دن تک موت و حیات کی جنگ کو لڑتا رہا, اس لیے کہ پاکستان میں اس کی موت کا وقت مقرر نہیں تھا. اس نے دعا مانگی تھی, اللہ میں مدینہ میں آنا چاہتا ہوں, اگر پاکستان میں انتقال ہو جاتا, اگر پاکستان میں موت ہو جاتی تو یہ دعا پچھنا رہ جاتی. لیکن اللہ جب اپنے بندے کی سنتے ہیں, اسباب کو پیدا فرما دیتے ہیں. طیارہ آپ کے علاج کے لیے آپ کو ریاض لے کے نہیں گیا, بلکہ طیارہ آپ کو جنت البقیع میں تدفین کے لیے ریاض کو لے کے جا رہا تھا. آپ کی دعا صرف ایک دن تک تشنا رہی. آپ فجر کے وقت جس دن وہاں پہ پہنچے تھے, اگلی صبح فجر کے وقت 24 گھنٹوں کو پورا کرنے سے قبل آپ کی حالت بگڑتی چلی گئی. آپ نے جامع شہادت کو نوش کر لیا. ان کے والد اور میرے دادا نے ایسے عالم میں یہ بات کہی, میں نے اپنے بیٹے کو پاکستان واپس لے کے نہیں جانا, میں نے اس کو مالک کے پہلو میں, میں نے اس کو نافع کے پہلو میں, میں نے اس کو حضرت ابراہیم کے پہلو میں, میں نے اس کو عثمان ذن الحین کے پہلو میں دفن کرنا ہے. حضرت گرامی قدر حضرت علامہ کی دعا مجسم ہو گئی, اللہ نے ان کو جنت البقیع میں پہنچا دیا. اس کا مطلب یہ ہے, آپ بھی اگر اللہ سے دعا مانگیں, اولاد کے لیے دعا مانگیں, اللہ اولاد دے گا. شفا مانگیں, اللہ شفا دے گا. رزق مانگیں, اللہ رزق دے گا. عزت مانگیں, عزت دے گا. شہادت مانگیں, شہادت دے گا. سعادت مانگیں, سعادت دے گا. شفا مانگیں, شفا دے گا. وہ ہر چیز دے سکتا ہے, اس کے حدانوں میں کسی قسم کی کمی نہیں.